اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بہت عرصے کے بعد پھر سے آن لائن قرآن اکیڈمی میں ویڈیو پوسٹ شروع کر دی گئی ہے۔ اتنی دیر انتظار کرنے کے لیے معذرت۔ ایک چھوٹا سا پیغام میں اپنے جو سبسکرائبر ہیں یا جو مطلب کہ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پڑھنا چاہتے ہیں، اور خاص کر قرآن پاک کی تعلیم آن لائن، تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیچے ویڈیو میں ای میل آپ کے ساتھ سینڈ کر دی گئی ہے، آپ اس ای میل پر ہم سے رابطہ کر کے تو آن لائن قرآن اکیڈمی مطلب کہ قرآن کی تعلیم مکمل حاصل کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ عملیات کی مکمل تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ صرف اور صرف خواتین کے لیے ہی الاؤ کی گئی ہوئی ہے، تو خواتین اگر کرنا چاہتی ہیں تو وہ ضرور ہم سے رابطہ کر سکتی ہیں۔ نمبر دو، اگر آپ کے جو جہاں پر بھی آپ لوگ رہ رہے ہو، اگر ملک سے باہر ہو، تو اگر آپ کے آس پاس کوئی بچے ہیں قرآن پڑھنے کے لیے، تو ضرور ان سے بات کریں، ہمارا مطلب کہ ای میل ان تک پہنچا دیں تاکہ وہ ہم سے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر سکیں، جس میں ہم ان کو والدین کا احترام، اسلامی طرز زندگی مکمل طریقے سے ان کو گائیڈ کیا جائے گا۔ نمبر دو، آج کل جو حالات مسلمانوں کے ہو رہے ہیں، تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمارے آس پاس تو ہم اپنی قرآن پاک کی تعلیم کو عام کر رہے ہیں، لیکن جو ملک سے باہر جو ہمارے بہن بھائی ہیں، ہم بالکل بھی ان کو گائیڈ نہیں کر پا رہے۔ تو آپ سب مل کر کوشش کریں تاکہ آن لائن قرآن اکیڈمی ہر جگہ جو ہے قرآن کا بول بالا ہو، قرآن پاک کو بلند کریں، ٹھیک ہے؟ اور ہم اس میں آپ کو مکمل طرز زندگی کی اور والدین کا احترام، نماز، قرآن پاک، قرآن پاک کا ترجمہ، حفظ، قرآن پاک کی تفسیر، نماز، کلمے اور احادیث 40-99 نام، اس طرح کی مکمل جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کو سینڈ کر دی جائے گی، تو یہ سب ہم ان کو کروا رہے ہیں۔ تو آپ سے بس اتنی ہی سی گزارش ہے کہ آپ سب بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، آن لائن قرآن اکیڈمی کو اور بلند کریں۔ تو سب لوگوں سے یہی اپیل کی جاتی ہے کہ اپنے جو ریلیٹیوز ہوتے ہیں یا پھر آپ کے جو فیملی ممبرز ہیں، ان کو بھی آپ ہمارا پیغام پہنچا سکتے ہیں، جس چیز میں بھی جو قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرنی ہے۔ قرآن پاک کی تعلیم دیکھیں، اگر آپ کی طرف سے کوئی ایک بچہ بھی قرآن پاک پڑھتا ہے، تو اس کا ثواب جو ہے اللہ پاک آپ کو پوری زندگی، جب تک وہ بچہ زندہ رہتا ہے یا پھر قرآن پاک کو اور لوگوں میں منتقل کرتا ہے، یعنی قرآن پاک پڑھاتا ہے، بچی ہو یا بچہ، تو آپ لوگ یہاں پر دنیا میں ہو بھی یا نہ ہو، تو آپ کو اس چیز کا ثواب جو ہے آخرت تک ملتا رہتا ہے۔ اس کا ثواب آپ لوگ کاؤنٹ نہیں کر سکتے، نہ ہی آپ لوگوں کو پتہ لگے گا کہ اس کا کتنا ثواب ہے۔ تو یہ ایک میزان کی طرح ہوتا ہے، بالکل ایک میزان آپ اپنا تیار کریں اور ہمارا ساتھ دیں تاکہ مکمل طریقے سے اسلام پھیلایا جائے۔ اور کوشش کریں جو بچے ہوں، وہ کوئی سی بھی عمر کی ہو، وہ مکمل تعلیم حاصل کر سکتی ہیں، اور بچے جو ان سے ہیں وہ بھی 8 سال سے 15 سال کی عمر تک جو بچے ہیں ہم ان کو پڑھا رہے ہیں۔ تو آن لائن قرآن اکیڈمی کا مکمل اور بھرپور ساتھ دیں۔ مجھے امید ہے کہ جو میرے خاص کر سبسکرائبر ہیں اور جو ہمارے اس چینل کے چاہنے والے ہیں، وہ ضرور ہمیں یا ہماری ہیلپ کریں گی۔ اور خواتین کے لیے جو ہے عملیات کا کورس خواتین کے لیے ہم نے الاؤ کیا ہوا ہے، تو خواتین بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے سکتے ہیں، کسی بھی ملک میں ہو، کسی بھی کنٹری میں ہو، تو ضرور ہم سے رابطہ کریں۔ ایک اور میں بات کہنا چاہتی ہوں کہ جب بھی آپ کمنٹس باکس میں کمنٹس کرتے ہیں، تو لازماً اپنے بارے میں ڈیٹیل بتایا کریں، آپ کہاں سے بول رہے ہیں، کون سے علاقے میں رہتے ہیں، تاکہ آپ کا بھرپور ساتھ دیا جائے، اپنا پورا ٹھیک نام دیا جائے۔ اب بہت سے ایسے لوگ ہیں جو لڑکیوں کے نام سے لڑکوں نے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں، اور لڑکوں کے نام سے لڑکیوں کے اکاؤنٹ بنے ہوئے ہیں، جب وہ ہمیں کمنٹس باکس میں بات کرتے ہیں تو تب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ کون لڑکا ہے اور کون لڑکی ہے۔ یہ چیز فیک کام نہ کریں تو بہتر ہوگا۔ اگر آپ کے کوئی چینلز ایسے ہیں بھی، لیکن آپ ہمارے ساتھ مکمل سچائی کے ساتھ جو ہم سچائی کا مظاہرہ کیا کریں، سچ بولا کریں، ٹھیک ہے؟ اور دوسرا، اپنا پورا ڈیٹیل دیا کریں کہ آپ کہاں سے بول رہے ہو، کس علاقے سے ہو، کس ملک سے ہو، کس سٹی سے ہو، تو آپ کا بھرپور جو ہے ساتھ دیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ آن لائن قرآن اکیڈمی نے دوبارہ سے جو ہے
اپنی ویڈیو پلے کرنا شروع کر دی ہے. کچھ طبیعت نہیں ٹھیک تھی اس وجہ سے تھوڑا سا اسٹے کیا گیا تھا. اب الحمدللہ آہستہ آہستہ طبیعت میری ٹھیک ہو رہی ہے, اسٹے ختم ہو گیا ہے. اب آپ کے ساتھ ضرور رابطے میں رہا جائے گا. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.